ہم جانتے ہیں حالات کیا ہیں، رات کو گھر سے نکل کر باہر جانا، یہ صرف آپ حضرات کے ایمانی جذبے کی بات ہے۔ جہاں جہاں سے آپ تشریف لائے ہیں اللہ تعالی قدم قدم پر رحمت برکت عافیت نصیب فرمائے۔ پاک لوگوں کا تذکرہ، اللہ کے گھر میں بیٹھ کر قرآن حدیث کی باتیں سننا سنانا میرے آپ کے لیے اللہ تعالی نجات کا سبب بنائے، اللہ تعالی ہم سب کے گناہ معاف فرمائے، اللہ تعالی ہم سب کا ان محفلوں کے ذریعے خاتمہ ایمان پر فرما کر جہنم سے بچا کر بہشت فردوس بغیر حساب نصیب فرمائے۔ محرم کے مہینے میں دو طبقے میدان میں نظر آتے ہیں، ہم آپ کے سامنے دوسری طرف بھی شور و غل آپ سن رہے ہیں۔ میں اس کی مثال صرف اس انداز میں دیتا ہوں کہ ایک ایسا گھر ہو جہاں کافی عرصے سے اولاد نہیں ہوئی، اللہ تعالی نے ان لوگوں کو بیٹا عطا فرمایا، کیونکہ یہ تو آپ کو شاہ صاحب نے یاد کرایا ہوا ہوگا اور آپ کے پنڈی کے مولانا غلام اللہ خان مرحوم کا تو یہ مشن تھا، تحریک تھی کہ بے اولاد کو اولاد کون دیتا ہے۔ کافی عرصے کے بعد بیٹا دے اللہ تعالی، اور ان محفلوں کے ذریعے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی تمام بے اولادوں کو اولاد نصیب فرمائے۔ اور آپ لوگوں نے ان لوگوں کو سمجھانا ہے جو دوسری جگہ سے اولاد مانگ رہے ہیں، آج لکڑی کا تازیہ تابوت اور ٹانگے سے کھل کر گھوڑا بازار میں لاتے ہیں کپڑے وپڑے پہنا کر، بد نصیب عورتیں، خدا ناشناس عورتیں بے پرد ہو کر یا تازیہ تابوت سے بیٹا مانگتی ہیں یا گھوڑے سے، جانور سے۔ امیر شریعت قائد تحریک ختم نبوت حضرت مولانا سید عطا اللہ شاہ بخاری کہتے رہیے رحمت اللہ علیہ، آپ بولتے رہے مہربانی کر کے، آپ بھی سچے ہیں کیونکہ شاہ صاحب تو بزرگ آدمی ہیں، یہ بیان فرماتے رہتے ہیں، آپ مراقبہ کرتے رہتے ہیں، صحیح ہے، لیکن میں پیر نہیں ہوں، مراقبہ ان لوگوں کے پاس ہوتا ہے، تو ہماری محفل میں بولنا چالنا ہوتا ہے، میں بھی بولوں گا آپ بھی بولیں گے، ٹھیک ہے نا، بولنے سے مسئلہ بات سمجھ آتی ہے۔ ولی کا نام آئے تو کیا کہنا ہے؟ رحمت اللہ علیہ۔ صحابی کا نام آئے تو رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نبی پاک کا نام آئے تو صلی اللہ، سب کا سب کہے نا۔ محرم کے مہینے میں شاہ صاحب امیر شریعت جا رہے تھے کبیر والے کے علاقے میں جلسے پر، ٹانگے پر، راستے میں وہ گھوڑی تھی، گھوڑی اس کو اچھے اچھے کپڑے پہنا کر وہ عورتیں منت کر رہی تھی، مولا حسین کی گھوڑی، بیٹا دے دے، بیٹا دے دے۔ عطا اللہ شاہ بخاری بڑے دلیر آدمی تھے، وہ واپس آئے، فرمایا میری بیٹیوں یہ دیکھو، مجھے عطا اللہ شاہ بخاری کہتے ہیں، میں نے 35 برس بر صغیر کو قرآن سنایا ہے، بیٹیوں میری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ خدا تمہیں گھر میں کہتا ہے مجھ سے مانگو، جو کہتا ہے اس سے مانگتی نہیں، اور یہ گھوڑی ہے، جانور ہے، اس کو تنگ کر رہی ہو۔ شاہ صاحب نے کہا خدا کے لیے گھر میں واپس جاؤ، مسلح ڈار کر روٹھے رب کو مناؤ، اس بیچاری کو تم نے تنگ کر رکھا ہے، یہ گھوڑی ہے، قیامت تک اس کو پکارتی رہو، یہ بیٹا نہیں دے گی، دے گی تو یا بچھیرا دے گی یا بچھیری دے گی، یہ بیٹا نہیں دے گی، خامخا تم نے اپنا مغز خراب کر رکھا ہے۔ تو آج کے دن ان لوگوں کو تم نے سمجھانا ہے جو بیچارے لکڑی سے، تازیہ تابوت ایک لکڑی ہے مستری بناتے ہیں، پورا سال یہ بیچاری ایمان بگاڑے میں یہ یتیم رہتی ہے، کوئی اس کو سونگتا ہی نہیں، پوچھتا ہی نہیں، شاید چوہے بھی پیشاب کر جاتے ہو تو کوئی نہیں دیکھتا۔ محرم کے چاند کی پہلی آتی جاتی ہے، اس لکڑی کا مقدر بھی کھلتا جاتا ہے، کندھے پہ لے کے ہماری مصیبت کے لیے بازار میں آ جاتے ہیں۔ ہمارے ہاں کوٹ ادو ایک علاقہ ہے، یہ قاری صاحب اس علاقے کے ہیں، ضلع مظفر گڑھ، جب ان لوگوں نے زیادہ تنگ کیا تو کسی مجاہد سنی نے ان کے اس مشکل کشا پر ایک پٹرول کی بوتل اور ایک ماچس خرچ کی۔ لکڑی ہوتی ہے بڑی سوکھی اور کلیاں کاغذ لگے ہوئے، اس کو تو آگ لگ گئی، اب آگ کے شولے بھڑک رہے ہوں، کون نزدیک آئے، ملنگ دور دور سے ماتم کر رہے تھے، پولیس کو اطلاع ہوئی، ایس ایچ او صاحب آئے، بھئی اس کو کس نے آگ لگائی، ان کا تو یہ مشکل کشا ہے، تم نے آگ لگا دی؟ تو ادھر سے سنی کہتے تھے ہمیں کیا پتا جی اس خبیث کو کس نے آگ لگائی ہے،
اس نے ٹیلی فون کیا ڈی ایس پی صاحب جلدی پہنچو، ان کا مشکل کشا ہے، آگ بھی لگا دی، گالیاں بھی ساتھ دیتے ہیں۔ تو یہ تو بس صرف پولیس کا مسئلہ ہے، گورنمنٹ اور پولیس تین دن ہمیں اجازت دے دے تو ہمارا انہی انبیاء سے تعلق ہے جو بت شکن تھے، بت پرست نہیں تھے۔ ہماری جنگ بت پرستوں سے ہے، ہم چاہتے ہیں اللہ ہمیں توفیق دے بتوں کو پاس پاس کر کے ابراہیم علیہ السلام کی طرح ان کے اوپر کھڑے ہو کر دنیا کو خدا پرستی بتائیں۔ تو آج ہم بھی یہ دعویٰ کر رہے ہیں، ہمارا جلسہ بھی سیرت کی عدالت میں فیصلہ رکھتے ہیں۔ حضرت حسن حسین کی سیرت پڑھیے، سورت پڑھیے، زندگی دیکھیے، جہاد دیکھیے، تبلیغ دیکھیے، تعلیم دیکھیے، ان کی نماز دیکھیے، ان کا حج دیکھیے، ان کی عبادت دیکھیے، ان کی ریاضت دیکھیے، ان کی تلاوت دیکھیے، ان کی شرافت پڑھیے، ان کا اخلاق پڑھیے۔ حضرت حسن حسین کا اور جناب علی المرتضیٰ کا ایک ایک کام اگر اہل سنت سے ملتا ہو تو کہنا حسین سنیوں کا ہے، اور اگر ہمارا کام ان سے نہ ملتا ہو تو پھر فیصلہ دینا۔ شاہ صاحب نے بھی جمعہ میں کہا، میں بھی دعویٰ کرتا ہوں اللہ کی قسم، حضرت حسین کی سیرت، سورت، تلاوت، مذہب، اخلاق، دین، علم، تبلیغ، جہاد، سب کچھ اگر ملتا ہے تو اہل سنت سے ملتا ہے۔ حضرت حسن حسین کے والد جناب حضرت علی المرتضیٰ تھے رضی اللہ ہو، وہ علی جس کی تلوار کو مرحب جانتا ہے، ابن ود جانتا ہے، وہ علی جس کی تلوار کی لہروں کو بدر کا میدان جانتا ہے، احد کا میدان جانتا ہے، تبوک کا میدان جانتا ہے، وہ علی جس نے کائنات میں لوگوں کو عشق رسول کا سبق سکھایا۔ سنا نہیں آپ نے، جب ہجرت کی رات تھی رحمت دو عالم نے تیاری فرمائی، صدیق اکبر ہجرت کے رفیق تھے، حضور نے فرمایا علی کہو رضی اللہ ہو، میں جا رہا ہوں مکہ سے مدینہ کی طرف، آپ میرے بستر پہ سو جائیں۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، یہ علی کا عشق رسول نہیں ہے جی؟ یہ تھوڑی محبت ہے؟ میرے گھر کے باہر دشمن تلوار نیام سے لیے کھڑے ہوں، گھر کا محاصرہ ہو، قتل کا پروگرام ہو، کوئی بچنے کی صورت نہ ہو، میں شاہ صاحب کو کہوں شاہ صاحب آپ میرے بستر پہ سوئیں، میں جا رہا ہوں۔ فرمائیں گے اچھی محبت ہے، قتل کے بسترے پہ مجھے سلانا چاہتے ہو، خود جا رہے ہو۔ لیکن حضرت علی فرماتے میں نے فیصلہ کر لیا، میں کیما بن جاؤں، میں شہید ہو جاؤں، محمد عربی اللہ کی راہ میں چلے جائیں، کوئی بات نہیں ہے، میری جان قربان ہو جائے۔ حضرت علی فرماتے میں بستر پہ سویا۔ اب میں آپ کو کیسے بتاؤں، افسوس آج تو اکثر لوگوں کے بستر بے نمازی والے، آج تو لوگوں کے بستر پر جناب وی سی آر کی کیسٹیں، چرس، حفیم، ہیروئن، ریڈیو، گانا بجانا، شراب، پتہ نہیں کیا کیا، سگریٹ وغیرہ۔ وہ بستر کس کا تھا؟ ساری دنیا کے بہشت کے بستر محمد عربی کے بستر کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ وہ تو عائشہ صدیقہ ہوتی میں پوچھ کے بتاتا، وہ تو سردار ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ام حبیبہ سے پوچھئے، جب ابو سفیان آیا بیٹی سے ملنے کے لیے، ایک بستر تھا ہر گھر والی کے گھر میں، رحمت دو عالم کا بستر بچھا ہوا تھا، ام حبیبہ نے بستر لپیٹ دیا۔ ابو سفیان نے کہا بیٹی میں مکہ سے چل کر مدینہ آیا ہوں تجھے ملنے کے لیے، اس کھجور اور چمڑے کے بستر پر میں نہیں بیٹھ سکتا۔ ام حبیبہ نے کہا ابا جی تجھے پتہ ہی نہیں ہے، یہ وہ بستر ہے جہاں محمد عربی تشریف رکھتے ہیں، جبریل امین تشریف لاتے ہیں، یہاں قرآن نازل ہوتا ہے۔ اس بستر، وہ بستر یا عائشہ صدیقہ کو نصیب ہوا، یا ام حبیبہ کو نصیب ہوا، یا بی بی زینب کو نصیب ہوا۔ بہشت کے بستر میں وہ لطف اور سکون نہیں جو ختم نبوت کے بستر میں سکون ہے، وہ بستر حسین کے بابا علی المرتضیٰ کو نصیب ہوا۔ حضرت حسین فرماتے ہیں جب میں بستر میں سویا اور جناب مجھے اتنا سکون ہوا جیسے جنت الفردوس میں سکون ہوتا ہے، قتل بھول گیا، حملہ بھول گیا۔ نبی کے بستر پر سکون ہے یا نہیں ہے؟ فرمایا پھر میں نے وہ چادر اوڑھی، حضور علیہ السلام جو چادر اوڑھ کر سوتے تھے، جس کو قرآن بیان کرتا ہے، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا۔ جب آپ چادر پہن کے سوتے تھے اللہ نے اس چادر کو بھی قرآن بنا دیا۔ تو یہ حضرت علی کی محنت اور خلوص ہے کہ بارہ مہینے میں جو مہینہ بڑا مشہور تھا، میں نے دن کو بتایا، اس مہینے کا نام محرم ہے۔ کیا نام ہے؟ یہ مدرسہ ہے، یہاں پڑھایا جاتا ہے، مدرس علماء بیٹھے ہیں۔ میں اس دن شاہ صاحب کی مدرسے کی زیارت کے لیے آیا،
مدرسے کو دیکھ کے بڑا روح خوش ہوا، قرآن حدیث کے مرکز کو دیکھ کر ایمان تازہ ہوتا ہے یا نہیں؟ جی ایک پٹھان مدرس صاحب پڑھا رہے تھے، یہ پشتو ایسی عربی ہے کہ مجھے تو سمجھ نہیں آتی، پتہ نہیں فرشتوں کو سمجھ آتی ہوگی یا نہ ہوگی، میں کھڑا رہا بس وہ مولانا پڑھاتے رہا، مجھے کوئی پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے. تو ابھی بھی مولانا کے مدرسے میں ادھر طالب علم ہے، بس وہ ترجمان بلانا پڑتا ہے، پشتو کا کوئی سمجھ نہیں آتا کیا ہو رہا ہے. ان کے اپنے وہ پشتو کے امام ہیں مولانا امیر بجلی گھر، وہ جانے اور یہ جانے. ادھر میں جاتا ہوں درابن وغیرہ ڈیرہ اسماعیل خان کے آخری سرحد پر، بس وہ جب میں تلاوت کرتا ہوں تو پٹھان کہتے ہیں سبحان اللہ، باقی جو کہتا رہا ہوں پٹھان وہ بیڑا کھاتے رہتے ہیں بس باہر مسجد سے بیٹھ کر، بس جی اور تو کوئی پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے. تو یہ بڑی مہربان قوم ہے، یہ پڑھنے پڑھانے والے علماء ہیں. یہ محرم جو ہے اس کا معنی ہی ہوتا ہے عزت والا، حسین بھی عزت والا اور جس مہینے میں شہادت ہوئی وہ مہینہ بھی بڑی عزت والا. قرآن میں ہے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام کو بی بی حاجرہ کو ویرانے میں بٹھا دیا تو کیا کہا؟ فرمایا ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. محرم کا معنی بھی ہوتا ہے عزت والا. کیا آج ہم بھی محرم کی عزت بنا رہے ہیں؟ میں نے جن کو کہا پاکستان کی گورنمنٹ سوچے محرم کی توہین کن لوگوں نے کی ہے. ہم تو دن کو بھی مسجد میں، رات کو بھی مسجد میں، ابھی جا کے دیکھو جن کے پاؤں میں جوتے نہیں، جن کے سر پہ کپڑا نہیں، جن کے ہاتھوں میں تسبیح نہیں، جن کی زبان پہ قرآن نہیں، جن کی زندگی میں نماز نہیں، جن کے جسم کو وضو نہیں، جن پہ شرافت کی بات نہیں، ان لوگوں نے محرم کو بدنام کیا. ہم تو دعا مانگ رہے ہیں لیکن ہر محرم میں ناحق خون ہوتے ہیں، مسجدوں کا تقدس پامال ہوتا ہے، قدس پامال ہوتا ہے. میں درخواست کروں گا اپنے جلسے سے چاروں صوبوں کے ڈی سیوں سے، کمشنروں سے، ڈی سیوں کمشنروں، جھنگ کے ڈی سی نے لکھ کر بھیج دیا ہے نواز شریف کو کہ میں تجویز دیتا ہوں یہ گھوڑا تازیہ تابوت غنڈا گردی کا جلوس بند کر دو، ورنہ پولیس کا کام نہیں ہے کنٹرول کرنا. جب 10,000 آدمی چھری کانٹے لے کر خنجر لے کر باہر آ جائے ہم کس کس کو کنٹرول کریں؟ یہ جلوس کوئی سنت نہیں، کوئی شریعت نہیں، یہ بدعت ہے، یہ شرک اور غنڈا گردی کا جلوس ہے، اہل سنت کو مرعوب کرنے کے لیے اپنی طاقت کے مظاہرے کا جلوس ہے. ان کا سب سے بڑا مرکز ایران ہے، وہاں بھی ماتم میری تیری گلی کوچے میں نہیں ہوتا، ایران ان کا مرکز ہے، وہاں بھی ایمان بگاڑے میں ماتم ہوتا ہے. یہاں جب یہ گلی کوچوں میں آتے ہیں کئی خون ناحق ہوتے ہیں. پچھلے سال ہمارے شجاباد میں 10 محرم کو انہوں نے جلوس کے دوران بم پھینکا، 10 نوجوان ناحق مارے گئے. ابھی تک کتنے لوگوں کے ہاتھ پاؤں ٹوٹے ہوئے معذور پھر رہے ہیں، نوجوان بیکار ہو گئے. یہ کس نے محرم کو بدنام کیا؟ ہم تو آج بھی کہہ رہے ہیں محرم عزت کا مہینہ ہے. 9 کو بھی روزہ رکھو، 10 کو بھی روزہ رکھو. عاشورے کا روزہ نبی علیہ السلام نے بھی رکھا، صحابہ نے رکھا، حضرت حسین نے روزہ نہیں چھوڑا، شہادت بھی روزے کی حالت میں آئی. تو قول رضی اللہ تعالی عنہما، میں یہ بیان کر رہا تھا حسین کے والد علی المرتضی ہیں، والدہ فاطمہ الزہرا ہیں، نانی خدیجۃ الکبرا ہیں اور نانا محمد مصطفیٰ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ہر بچے کی تربیت میں اولاد کا دخل ہوتا ہے دوستو. اپنے ہاتھوں سے چکی پیستے ہوئے قرآن کا ختم کیا. فاطمہ الزہرا وہ اماں ہیں جن سے کبھی تہجد قضا نہیں ہوئی. فاطمہ الزہرا وہ خاتون ہیں جن کے پاؤں کے نشان تک بھی غیر محرم کی نگاہ نہیں پڑی. اور ہمارے شاعر تھے کمتر مرحوم، وہ کبھی موج میں آ کر پڑھتے تھے، فرماتے تھے علی بابا علی بابا علی بابا نبی نانا شرافت ہو تو ایسی ہو، علی بابا علی بابا نبی نانا شرافت ہو تو ایسی ہو، چلے خنجر کرے سجدے عبادت ہو تو ایسی ہو، چلے خنجر کرے سجدے تلاوت ہو تو ایسی ہو. یہ اماں کا اثر ہوتا ہے. میری مائیں بہنیں خود تو تم بے نماز ہوئی، تم نے اولاد کو بھی تباہ کر دیا. تم کہتی ہو بیٹا پیارا ہے بیٹی پیاری ہے، جب تم نماز نہیں پڑھتی وی سی آر دیکھتے ہو، تمہارے بچے ڈرامے بیان کرتے ہیں، اولاد کا بھی مستقبل تم نے برباد کیا. آج ہم اس خاندان کو
کو بیان کر رہے ہیں. اللہ کی قسم میں ثابت کرتا ہوں, آٹھ آٹھ دن تک حضرت علی کے گھر میں آگ نہیں جلی, کھانا نہیں پکا, نہ تہجد قضا ہوئی نہ اشراک قضا ہوئی. آج محرم بھی آتا ہے, پوری کائنات میں حسین کی یاد تازہ ہوتی ہے. یہ اماں کا کمال ہے, ابا کا کمال ہے. میں مختصر جملوں میں کہتا رہتا ہوں, جس کی اماں فاطمہ الزہرا تھی اسی کا بیٹا حسن ہوا حسین ہوا, جس کی اماں خنتمہ تھی اسی کا بیٹا عمر فاروق اعظم ہوا, جس کی اماں ام الخیر تھی اسی کا بیٹا صدیق اکبر ہوا, جس کی اماں مریم تھی اس کا بیٹا عیسیٰ روح اللہ ہوا, جس کی اماں حاجرہ تھی اس کا بیٹا اسماعیل ذبیح اللہ ہوا, جس کی اماں آمنہ تھی اس کا بیٹا محمد رسول اللہ ہوا صلی اللہ ہو. ماں کو چاہیے اولاد پہ رحم کریں. آپ نے سنا نہیں ہے خواجہ فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ ذکر کرا رہے تھے, اللہ اللہ ہو رہی تھی, اماں کا گزر ہوا, شام کو کہا اماں دیکھا تھا میری محنت, فرمایا بیٹا تیری محنت کیا ہے, ساری میری محنت ہے. اماں ذکر میں کرا رہا ہوں, مراقبہ میں کرا رہا ہوں, ساری رات تہجد میں پڑھتا ہوں پڑھاتا ہوں, محنت تیری ہے. فرمایا بالکل بیٹا, کبھی بغیر وضو کے تجھے دودھ نہیں پلایا, جب تک تین سپارے قرآن نہیں پڑھتی تھی تجھے سینے کے ساتھ نہیں لگاتی تھی, یہ قرآن کی تہجد کی محنت ہے. میں ہمارے اکاڑا شہر لاہور سے آگے آپ جانتے ہیں, وہاں ایک عورتوں کا مدرسہ تھا, اب بھی ہے بڑا مدرسہ. اس مدرسے میں تقریباً 70 لڑکی نے قرآن حفظ کیا, وہاں سالانہ جلسہ تھا. میں نے ایک جملہ کہا, میں نے کہا دیکھو مرد نمازی بنے, مرد تہجد پڑھے, مرد داڑھی رکھے, مرد علم پڑھے, مرد تبلیغ کرے, مرد جہاد کرے, مرد نوافل پڑھے, مرد نیک ہو, مرد علم پڑھے, وہ ایک فرد عالم ہو گیا. عورت اگر عالمہ بن جائے تو سمجھو پورا خاندان علم والا بن گیا, کیونکہ بیٹا بھی اس کا بیٹی بھی اس کی. لیکن اب عورتوں کو دیکھو کیا ہو رہا ہے, اس لیے شاعر نے رو کے کہا, فرمایا وہ مائیں تھیں کہ جن کی گود میں اسلام پلتا تھا, وہ مائیں تھیں کہ جن کی گود میں اسلام پلتا تھا, اسی غیرت سے ایمان نور کے سانچے میں ڈھلتا تھا, وہ مائیں تھیں جو پیدا کرتی تھی اسلام کے شیر, اب بھی مائیں ہیں جو بکتی ہیں بازاروں میں ٹکے شیر. دیکھو اب بازاروں میں عزتوں کے سودے ہوتے ہیں, بے شمار واقعات اخبارات میں آئے ہیں. تو جناب حسن حسین کی تربیت ابا علی المرتضیٰ نے کی, نانا محمد مصطفیٰ نے کی, بچہ ہر گھر میں پیدا ہوتا ہے. حضور علیہ السلام کو خواب میں بشارت ہوئی, جب حضرت حسن پیدا ہوئے حسین پیدا ہوئے, رحمت دعالم بی بی فاطمہ الزہرا کے گھر تشریف لائے, جبریل امین تشریف لائے, یا رسول اللہ ہر بچے کی مبارک پر, ہر بچے کی ولادت با سعادت پر محلے والے مبارک دیتے ہیں, حسن حسین کی ولادت پر اللہ تمہیں مبارک دیتے ہیں, ان اللہ یحنی کا بحاظ المولود, حدیث کے الفاظ ہیں, اللہ تمہیں مبارک دیتے ہیں. حضور تشریف لائے, آپ کا بچہ پیدا ہو مولوی صاحب کان میں اذان دے تکبیر دے, حضرت حسن پیدا ہوئے تو کان میں اذان نانے محمد مصطفیٰ نے دی تکبیر بھی, حضرت حسین کو لعاب منہ میں دی کھجور چوس کر دی, کانوں میں اذان دی تکبیر دی. دنیا کے کسی آدمی سے نماز قضا ہو سکتی ہے, حسن حسین سے نہ نماز قضا ہوئی نہ تہجد قضا ہوئی, یہ نانے کی تربیت کا اثر تھا. اللہ مجھے آپ کو بھی توفیق دے ان محفلوں کو سن کر اولاد کی تربیت اسی طرح کریں جس طرح نبی علی نے تربیت فرمائی تھی, جس طرح حضور نے فرمایا. حضور علیہ السلام نے بیان فرمایا کہ جب آدمی بیمار ہو تو چار کام کرے, آپ بولے میرے ساتھ کتنے کتنے, یہ بھی یاد کر کے جائیں تو جلسہ قبول ہو جائے گا. تبلیغی جماعت والوں نے آپ کو بتایا ہوگا, میں بھی یاد کرا دوں, کتنے کام کرنے چاہیے, چار. رحمت دو عالم فرماتے ہیں پہلا کام یہ ہے, جب آدمی بیمار ہو گھر میں کوئی بھی بیمار ہو, پہلا کام یہ ہے کہ فوراً اللہ کے نام کا صدقہ کرو, یا اللہ بندہ بیمار ہے اتنے میں تیرے نام پہ خیرات کر رہا ہوں, صدقے سے مصیبت دور ہو جاتی ہے. دوسرا کام یہ ہے صلاۃ الحاجت پڑھ کر دعا مانگو, یا اللہ شفا عطا فرما, کتنے کام ہو گئے دو. تیسرا کام یہ ہے کہ اللہ کے نام کی منت مانو جتنی توفیق ہے, کس کے نام کی منت, یا اللہ آدمی بیمار ہے شفا دے دے, تیرے نام کی خیرات کروں گا, روزے رکھوں گا, فلاں کروں گا. یہ میرا موضوع نہیں ہے, میں تفصیل سے بتا سکتا ہوں قرآن سے. سب سے بڑی منت جو اللہ کو پسند ہے وہ روزے کی, کون سی, فرمایا تیسرا کام ہے منت مانو, صلاۃ الحاجت پڑھو, پہلے صدقہ کرو پھر منت مانو, چوتھا کام ہے ڈاکٹر کے پاس جاؤ. جب نبی کے فرمان کے مطابق مریض کے لیے چاروں کام کرو گے اللہ حکیم کی دوا میں بھی شفا رکھ دے گا. حضرت فاطمہ الزہرا نے سن رکھا تھا حسن حسین بیمار ہوئے, آپ نے حضرت علی المرتضیٰ نے بھی حضرت فاطمہ الزہرا نے منت مانی, یا اللہ حسن حسین حسنین کریمین شریفین بیمار ہیں تو شفا عطا فرما, تیرے نام کے تین روزے رکھیں گے, تیرے نام کے
یہ رمضان شریف کے ہمارے وعد ہیں. اللہ کو تمام عبادتوں سے روزہ بڑا پیارا ہے. سبحان اللہ کہہ دو نا. منت کا روزہ واجب روزہ حضرت علی المرتضیٰ نے بھی رکھ دیا, فاطمہ الزہرا نے بھی رکھ دیا. حضرت علی المرتضیٰ مدینہ منورہ کی بازار میں گئے, محنت مزدوری کر کے آٹا سبزی راشن پانی گھی وغیرہ لائے. شام ہوئی, بطول جنت حسنین کریمہ ان کی اماں حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا نے کھانا تیار کیا. انتظار ہے حضرت بلال حبشی اذان دے تو روزہ افطار کریں. روزہ ہے, بھوک لگی ہے, منت کا واجب روزہ. دروازے کو عالم کی بیٹی اور داماد علی المرتضیٰ کے دروازے پہ آیا ہوں, آپ ہمیں کھانا کھلا دیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو بہشت کے کھانے کھلا دیں گے. حضرت علی المرتضیٰ اندر تشریف لائے, فرما فاطمہ الزہرا تجھے بھی روزہ مجھے بھی روزہ. دروازے پہ یتیم کھڑا ہے. حضرت فاطمہ الزہرا نے فرمایا دیر نہ کرو, سارا کھانا یتیم کو دے دو, اللہ تعالیٰ ہمیں بہشت کا کھانا عطا فرمائیں گے. سارا کھانا یتیم لے گیا. مختصراً دوسرا روزہ منت کا رکھا, کھجوروں پر, آب زمزم پر, کچھ دودھ پر. پھر حضرت علی المرتضیٰ بازار میں محنت مزدوری کر کے راشن پانی لائے. پھر جناب فاطمہ الزہرا نے کھانے کا انتظام کیا, روٹی تیار ہے, انتظار ہے اذان ہو تو کھانا کھائیں. پھر دروازے کو دستک ملی, حضرت علی باہر تشریف لے گئے. اسی وقت پر دیکھا تو ایک آدمی کھڑا ہے, کیا بات ہے؟ کہنے لگا میں مدینے کا مسکین ہوں, بیمار ہوں, محنت مزدوری نہیں کر سکتا, بیت المال کا وظیفہ ختم ہو گیا, بھوک نے ستایا ہوا ہے, میں محمد عربی کی آخری چوتھی لاڈلی بیٹی کے دروازے پہ آیا ہوں, یہاں سے کوئی بھوکا خالی نہیں جاتا, آپ مجھے کھانا کھلا دے تو اللہ آپ کو بحث کے کھانے عطا فرمائیں گے. حضرت علی اندر گئے, فاطمہ تجھے بھی روزہ مجھے بھی روزہ. کل کا کھانا مسکین لے گیا, آج اسی افطار کے وقت دروازے پہ مسکین کھڑا ہے, کل یتیم لے گیا, مسکین کھڑا ہے, کیا خیال ہے؟ حضرت فاطمہ نے فرمایا علی المرتضیٰ جانا بحث میں اور مشورہ میرے ساتھ, ایک لقمہ بھی ہم نہیں کھائیں گے, سارا کھانا مسکین کو دے دو. وہ دعا کرتا ہوا چلا گیا. تیسرا منت کا روزہ, بازار سے محنت مزدوری کر کے سبزی آٹا راشن پانی لائے. پھر اسی وقت پر کھانا تیار ہے, علی المرتضیٰ بھی انتظار میں ہیں, فاطمہ الزہرا بھی انتظار میں, اذان ہو تو روزہ افطار کریں, کھانا کھائیں. پھر دروازے کو دستک ملی, حضرت علی باہر گئے. احناف.com www.ahnaf.com بالباب من الباب من دق الباب, کون دروازے پر؟ کہنے لگا جناب میں فلاں نام والا صحابی ہوں, فلاں جزیرے سے یہودی سردار کی قید سے رہا ہو کر ابھی مدینے میں پہنچا ہوں, رحمت دو عالم کی بارگاہ ختم نبوت میں بعد میں حاضری دوں گا, پہلے مجھے کھانا کھلاؤ. یہ محمد عربی کی بیٹی فاطمہ الزہرا کا دروازہ ہے, علی المرتضیٰ کا دروازہ ہے, یہاں سے کوئی بھوکا نہیں جاتا. حضرت علی نے فرمایا فاطمہ الزہرا عجیب اتفاق ہے, پرسوں کا کھانا یتیم لے گیا, کل مسکین لے گیا, آج قیدی صحابی قید سے رہا ہو کر دروازے پہ موجود ہے. فاطمہ تجھے بھی روزہ مجھے بھی روزہ. حضرت فاطمہ الزہرا نے فرمایا میں نے جو کہا ہے میرے مشورے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, سارا کھانا قیدی کو دے دو, ہمیں اللہ بہشت کا کھانا دیں گے. جب تینوں نے کھانا کھایا, صبح کو قرآن نہ جواب آیا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ. ہم ہاتھ باندھ کر نماز پڑھتے ہیں, ملنگ ہاتھ چھوڑ کر. ہمارے عطا اللہ شاہ بخاری کا رحمت اللہ خطیب تو وہ لوگ تھے, فیصل آباد میں تقریر کر رہے تھے, فرماؤ او ملنگ پارٹی ہر بات میں تم نے ہماری مخالفت کی, ہماری اذان مدینے والی تمہاری ایران والی, ہم قرآن پڑھتے ہیں تم دوہرے مرثیے پڑھتے ہو, ہم دودھ پیتے ہیں تم بھنگ چرس پیتے ہو, ہم مسجد بناتے ہیں تم ایمان بگاڑا بناتے ہو, ہم داڑھی رکھتے ہیں تم داڑھی پر سرا پھراتے ہو, ہم پردہ بیان کرتے ہیں تم عورتوں کو بے فرض کرتے ہو, ہم عورتوں کو بچاتے ہیں تم غصے کی صورت میں زنا بتاتے ہو, ہم ہاتھ باندھ کر نماز پڑھتے ہیں تم ہاتھ چھوڑ کر, ہم ہاتھوں سے وضو کرتے ہیں تم پاؤں سے. شاہ صاحب نے فرمایا دیکھو اور باتوں میں تو مخالفت ہو گئی, صرف ایک بات باقی ہے. شاہ جی نے فرمایا دیکھو ہم منہ سے کھانا کھاتے ہیں, اگر تم نے صحیح مخالفت کرنی ہے تو تم کھانا کھانے کا اور راستہ تلاش کرو, تاکہ سنیوں کی مخالفت ہو تو پوری کی پوری تو ادھوری مخالفت کیا ہو. یہ تو جناب صرف ہماری مخالفت کا پروگرام ہے, یہ کوئی مذہب نہیں. میں نے اسلام آباد کی کانفرنس میں کہا تھا کہ پاکستان میں جتنی تخریب کاری
جتنی غنڈہ گردی، یہ لاہور میں بچوں کا عورتوں کا ذبح کرنا، یہ انہی لوگوں کا کارنامہ ہے جنہوں نے بے دردی سے حضرت حسین کو ذبح کیا، علی اکبر کو ذبح کیا. ذبح کرنا، قتل کرنا ان کے مذہب میں شامل ہے، غنڈہ گردی ان کے مذہب میں شامل ہے. افسوس، ہماری حکومت ان کو برامد کر کے پاکستان کے سنیوں کو ذبح کرا رہی ہے، قتل کرا رہی ہے. اللہ ہمیں وہ دن نصیب فرمائے، صحابہ کی عزت بھی محفوظ ہو، صحابہ کے پروانوں کی عزت بھی محفوظ ہو. میرے بزرگان محترم، سنت خدا کی قسم، اللہ کا بڑا کرم ہے، ہمارے پاس دولت نہیں ہوگی، پیسہ نہیں ہوگا، لیکن صحابہ اہل بیت کی سیرت، سورت، محبت، تلاوت ہمارے پاس ہے. آج شہادت شہادت ہو رہی ہے، اور یہ جو ہیں جو شہادت کو شروع کرتے ہیں، کربلا کربلا کربلا، میں کربلا کو بیان کر رہا ہوں. میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ میری رعایت نہ کرنا، آپ خدا کے گھر میں بیٹھے ہیں، اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں، نہ میں آپ کی قبر میں نہ آپ میری قبر میں. مجھے آپ ایمان سے بتائیں، قرآن کریم مکہ مدینہ میں نازل ہوا یا کربلا میں نازل ہوا؟ جی جو نہیں بولتے وہ کربلا میں سے دیکھا ہوگا. قرآن کہاں نازل ہوا؟ حدیث کہاں لکھی گئی؟ نبی علیہ السلام کی ولادت کہاں ہوئی؟ اور دین کہاں مکمل ہوا؟ قرآن میں ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا فمن اضطر فی مخمصۃ غیر متجانف لاثم فان اللہ غفور رحیم. اللہ نے ہمیں سچا مذہب دیا ہے سنیوں کو، اس لیے کہ ہماری دل کی دھڑکنیں پیار کرتی ہیں اسی مکہ سے جہاں محمد عربی پیدا ہوئے، جہاں حضرت علی المرتضیٰ پیدا ہوئے، علی مکہ میں پیدا ہوئے، سنیوں کا دل مکہ کے ساتھ ہے. حضرت حسین مدینہ میں پیدا ہوئے، ہماری محبت مدینہ کے ساتھ ہے. حضرت حسن حسین کہاں پیدا ہوئے؟ کہاں پیدا ہوئے؟ مکہ اور مدینہ افضل ہے یا کربلا افضل ہے؟ باتیں صاف ہوگی، جو نہیں بولتے ان کو کربلا کا مقام زیادہ ہے مدینہ سے. مکہ افضل یا کربلا افضل؟ مدینہ کی شان زیادہ یا کربلا کی؟ کربلا میں تو واقعہ پیش آیا، حادثہ پیش آیا، حضرت حسین کے نانے کی، ابا علی المرتضیٰ کی ولادت مکہ میں، حسن حسین کی ولادت مدینہ میں، حسین کا مدرسہ، حسین کی تلاوت، حسن حسین کی عبادت، حسن حسین کی جوانی، ان کا بچپن، ان کی تربیت، حسن حسین کی رہائش، حسن حسین کا کمال جمال، حسن حسین کی ابتدا انتہا، جو کچھ علم ملا، حج کیا، عمرے کیے، تلاوت کی، تربیت ہوئی، حسن حسین کی مدینے میں ہوئی. تو مدینے سے پیار ہونا چاہیے نہیں؟ آج یہ پاکستان کے ملنگ، یہ خمینی کی اولاد، جنہوں نے ملک کا امن تہو بالا کر کے رکھ دیا ہے، جن کی شکلیں بگڑی ہوئی ہیں، مجھے آپ ایمان سے بتائیں، ان کو مکہ مدینہ سے پیار ہے؟ مکہ مدینہ کو مانتے ہیں؟ آپ کو پتہ نہیں ہے، جب سے خمینی کا انقلاب آیا، یہ جاتے تھے، پہلے سے روایت بنی ہوئی تھی، انہوں نے بیت اللہ پر حملہ کیا. میں وہ حاجی بتا سکتا ہوں، بہاول نگر کا ایک حاجی جس کا بھی بازو کٹا ہوا ہے، وہ حرم پاک کے سامنے کھڑا تھا، یہ خنجر لے کے حاجیوں کو ذبح کر رہے تھے. اس حاجی نے کہا، سنو، پاکستانی گنہگار تو ہو سکتے، بے غیرت نہیں ہو سکتے، تم بیت اللہ کے دشمنوں حملہ کر رہے ہو. بوڑھا حاجی ہے، اس نے حملہ کر دیا، اس نے مقابلہ کیا، ایک بازو کٹ گیا. کہنے لگا، پاکستانی سب ذبح ہو جائیں گے، بیت اللہ کی توہین برداشت نہیں کریں گے. انہوں نے بیت اللہ کی توہین کی، روضہ رسول اللہ کی توہین کی. جب وہ لڑائی ہوئی تھی نا مکہ مدینہ میں، 9 عورتیں پکڑی گئی مدینہ میں، ایران کی شیعہ عورتیں، جن کے بیگ میں گندگی تھی، پخانہ تھا. مدینہ کی پولیس نے پوچھا، یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا، ہمارے ذاکروں نے کہا ہے کہ یہ گندگی حضور کے روضے پہ ڈالنی ہے، کیونکہ وہاں ابو بکر عمر ہیں، وہاں یہ پکڑے گئے. پھر اس دفعہ افسوس ہوا ہے، شاہ صاحب کی وساطت سے میں کہوں گا، شاہ فہد کی عزت کے ہم محافظ ہیں. پاکستان میں دو طبقے سعودی یہودی بکواس کر رہے ہیں، شاہ فہد کو گالیاں دے رہے ہیں. ہم لوگ ہیں اہل سنت حنفی دیوبندی، جنہوں نے شاہ فہد کی عزت کی حفاظت کی، اس کے جلسے کیے، حجاز مقدس کی کانفرنسیں کی. لیکن ہمیں افسوس ہوا، صرف عراق کی زد میں، صدام حسین کی زد میں آ کر
صحافات نے ایران کے دشمنان صحابہ کو حج کی اجازت دے کر بین الاقوامی غلطی کی ہے، غلط اقدام اٹھایا ہے، ہم اس کو کہیں گے کہ توبہ کر کے ان کا داخلہ بند کر دے، کیونکہ ابو بکر عمر کے دشمنوں کا نہ حج ہے، نہ عمرہ ہے، نہ حاضری ہے، نہ عبادت ہے، اللہ کو کائنات میں کوئی اتنا پیارا نہیں جتنا اصحاب محمد پیارے ہیں، ابو بکر عمر کے بغیر قرآن نامکمل، ابو بکر عمر کے بغیر اسلام نامکمل، ابو بکر عمر کے بغیر محمد عربی کی ہجرت نامکمل، جہاد نامکمل، تعلیم نامکمل، تبلیغ نامکمل، نبی کی جماعت کا مشن نامکمل، یہ نبی کی جماعت کا مشن یہاں تک پہنچا، دنیا میں پہنچا، محمد کے ابو بکر عمر کی محنت سے پہنچا، ان کے دشمن جب ابو بکر عمر کو بھونکنے سے بعد نہیں آئے گا، ان کی وہاں حاضری قبول، ان کے لیے حج جائز، حج مسلمانوں پہ فرض ہے، کافروں پر بھی حج ہوتا ہے، ان کا کیا حج ہے؟ زمین آسمان نے فیصلہ دے دیا، فتویٰ دے دیا، اس دنیا میں مسلمان کہلا کر صحابہ کو گالی دینے والا مسلمان نہیں ہو سکتا، نہیں رہ سکتا، اس نے غلطی کی ہے، اللہ ہمیں توفیق دے کہ آئندہ پابندی لگائیں، جب تک صحابہ کو دل سے نہ مانے ان کو صحابہ کی نگری میں جانے کی اجازت ہی نہ ہو۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا، حضرت حسین کی ولادت مدینہ میں ہوئی، تربیت مدینہ میں ہوئی یا نہ ہوئی؟ مدینہ سے بغض ہے، مکہ سے بغض ہے، کربلا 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 میں مانتا ہوں کربلا مقدس مقام ہے، لیکن قرآن کربلا میں نازل نہیں ہوا، کربلا میں نازل ہوا، حدیث کربلا میں نازل ہوئی، قرآن کے ساتھ تو دوستی نہیں ہے، لوگوں کو یہاں رکھتے ہیں تاکہ کربلا سے آگے لوگ نہ جائیں، آپ کو مبارک ہو، ہمارا تعلق مکہ سے بھی ہے، مدینہ سے بھی ہے، کوفہ سے بھی ہے، کربلا سے بھی ہے، جہاں جہاں ہمارے اکابر ہیں، شہداء اسلام ہمارے اکابر ہیں، شہداء اسلام ہمارے محسن ہیں، شہداء اسلام ہمارا عزیز، ہمارا سرمایہ عزیز ہیں، شہداء اسلام بحث کے مہکتے ہوئے پھول ہیں، شہداء اسلام اسلام کا قیمتی سرمایہ ہیں، جب تک شہداء کی شہادت کو ہم بیان کرتے رہیں گے اسلام کا بول بالا ہوتا رہے گا۔ کیوں؟ اس لیے دیکھو موت ہم سب پر آنی ہے، نہیں آنی؟ بھئی جو نہیں بولتے انہیں پتہ تو نہیں لکھایا ہوا، شاید کہیں سے سرٹیفکیٹ مل گیا، مرنا ہے نا سب نے جی، تو سب سے افضل موت کون سی ہے؟ شاباش، آپ تو جانتے ہیں، اعلیٰ موت کون سی ہے؟ اس لیے ہم کربلا کے شہیدوں پر، مکہ مدینہ کے شہیدوں پر ماتم نہیں کرتے، نہ کریں گے، خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ عیاشی میں آ کر پاکستان کے اکثر لوگ ماتم شروع کر دیں، وہ بد نصیب ہو جائیں گے، ہم کبھی ماتم آپ مجھ سے پوچھیں، آپ کا ٹائم قیمتی ہے، آپ مجھ سے پوچھیں، بولے صاحب آج وہ ماتم کر رہے ہیں، تم اہل سنت آرام سے بیٹھے ہو، ماتم کیوں نہیں کرتے؟ وہ کہتے ہیں ماتم عبادت ہے، تم ماتم کیوں نہیں کرتے؟ مجھ سے پوچھے گا، قیامت آ سکتی ہے، ہم ماتم نہیں کریں گے، کسی شہید پر ماتم کیوں؟ اس لیے کہ ہم شہادت کو نعمت سمجھتے ہیں، شہادت کو نعمت پر ماتم کیا جاتا ہے؟ اللہ پوچھے گا شہیدو تم نے میرے لیے بیوی بچوں کو چھوڑ دیا، خون میں لت پت ہو گئے، ٹکڑے ہو گئے، ذبح ہو گئے، بتاؤ کیا چاہتے ہو؟ صرف بحث میں شہید ہوں گے، باقی نہیں، صرف شہید۔ یا اللہ بحث کے بستر میں بڑا مزہ ہے، بحث کی حوریں، رضوان، غلمان، نہریں، دودھ، شہد، بڑا مزہ ہے، لیکن یا اللہ جو شہید ہوتے وقت تیری راہ میں شہادت پر مزہ ہے، وہ بحث کی نعمتوں میں بھی مزہ نہیں ہے۔ یا اللہ ہم یہی مانتے ہیں، ہمیں واپس بھیج، تلوار ہاتھ میں دے، اپنے دشمن دکھا، محمد عربی کے دشمن دکھا، صحابہ کے دشمن دکھا، ختم نبوت کے منکر دکھا، قرآن کے دشمن دکھا، یا اللہ شریعت کے دشمن دکھا۔ ہم چاہتے ہیں ہماری تلوار ہو، لڑتے لڑتے ہماری گردنیں شہید ہو جائیں، کٹ جائیں۔ یا اللہ موت شہادت کی، شہید ہوتے وقت جو شہادت کی موت میں مزہ ہے، وہ بحث کی نعمتوں میں بھی مزہ نہیں ہے۔ اس لیے ہم شہادت پر ماتم، وہ اس لیے ماتم کرتے ہیں کہ شہادت کو مصیبت سمجھتے ہیں، کہو ہم شہادت کو راحت اور نعمت سمجھتے ہیں، ہم ماتم نہیں کریں گے، اس لیے کہ شہید زندہ ہیں، اس لیے کہ شہید، میں نے ابھی آپ کے سامنے آیت پڑھی، شہید زندہ ہیں، کہو شہید، مکہ والے بھی، مدینہ والے بھی، بدر والے بھی، احد والے بھی، حضور کے مصلے والا شہید عمر فاروق اعظم بھی، کربلا والے شہید بھی، پاکستان کی تحریک ختم نبوت 53 کے شہید بھی، اب بھی اسلام کی تحریک کے، قرآن کے، اور جناب افغانستان کے، اسلام کے انقلاب کے شہید، کشمیر کے شہید، جو بھی شہید قیامت تک ہوتے رہیں گے، کہو شہید زندہ، کہو شہید۔
اس لیے ہم کہتے ہیں روئیں وہ جو قائل ہوں اموات شہداء کے، ہم زندہ و جاوید کا ماتم نہیں کرتے۔ میرے بزرگان محترم، حضرت حسین کی ولادت مدینہ میں ہوئی، تربیت مدینہ میں ہوئی، پہلے مدینہ کی محبت ہوگی پھر حسین کی محبت ہوگی۔ جس کو مدینہ سے بغض ہوگا قیامت تک حسین حسین کرتا مر جائے، نہ حسین گلے سے لگائے گا نہ شفاعت میں نبی کی زیارت نصیب ہوگی۔ الحمدللہ ہمیں حسین سے بھی محبت، حسین کے نانا سے بھی۔ حضرت حسین کی تربیت مدینہ میں ہوگی، کہاں ہوئی کیسے ہوگی میں بتاتا ہوں۔ حدیث میں لکھا ہوا ہے حضرت حسین چھوٹے بچے تھے، گلی میں چلتے ہوئے جا رہے تھے، ایک کھجور پڑی ہوئی تھی، حضرت حسین نے کھجور اٹھا کر منہ میں ڈالی، پیچھے سے نبی علیہ السلام پہنچ گئے، حسین کو پکڑ لیا، گردن کو دبایا، حسین بنیا کاخ کاخ، حسین حسین میرا بیٹا، یہ پتہ نہیں کس کی کھجور ہے، سید کا بیٹا، سید نکالو کھجور۔ اتنا حضور نے حسین کی گردن کو دبایا، آپ کی آنکھوں سے پانی نکلا، چہرہ سرخ ہو گیا، الٹی آنے کو آ گئی، اندر جانے والی کھجور باہر نکل پڑی۔ ایک صحابی نے سوال کیا، یا رسول اللہ، کہو صلی اللہ، حضور چھوٹا سا بچہ ہے، اس نے کھجور کھا لی، آپ نے اتنی تکلیف دی، اتنے آپ پریشان ہوئے، حضور نے فرمایا تجھے بچہ نہیں پتہ نہیں، یہ بچہ عام بچہ نہیں، یہ فاطمہ کا لخت جگر ہے، یہ محمد کا نور نظر ہے، یہ خدیجہ الکبریٰ کا نواسا ہے، یہ علی المرتضیٰ کا بیٹا ہے، یہ سید ہے سید کا بیٹا ہے، سید موت قبول کرتا ہے، کسی کا ناجائز مال نہیں کھاتا۔ فرمایا مجھے خطرہ ہوا بغیر اجازت کے حسین کسی کی کھجور نہ کھا لے، حسین کے عمل ضائع نہ ہو جائیں، حسین پاک ہے، حسین کی غذا بھی پاک ہے، حسین کی نگاہ بھی پاک ہے، حسین کا سفر بھی پاک ہے، بستر بھی پاک ہے، پاک کے نواسے کا گھر بھی پاک ہے۔ فرمایا الحمدللہ آج حسین کو تھوڑی سی تکلیف دے کر، اندر جانے والی کھجور کو باہر نکال کر، کل نانے محمد نے حسین کو قبر حشر کی بڑی تکلیف سے بچا لیا۔ اور آج دیکھ لو حسین حسین کرنے والے جو ہیں ان کی غذا کیا ہے، دیکھ لو۔ ہم کہتے ہیں نماز پڑھو، حضرت علی اور مرتضی حسن حسین نماز پڑھتے تھے، کہتے ہیں بس جی تسی جانو تے نماز جانے، نہ نیتی نہ قضا کیتی دم مست کلندر، یہ ان کی آیت ہے، ان کا قرآن ہے نا اپنا دم مست کلندر، اور آیت نہیں آئے گی بھی تم نے مذہب کہاں سے بنایا، دما دم مست کلندر، دما دم مست کلندر، بھنگ بھی اندر، چرس بھی اندر، حفیم بھی اندر، ہیروئن بھی اندر، صحابہ کا بغض بھی اندر، ایمان جلندر، دما دم مست کلندر، بس ہر ان کی آیت ہے 35ویں پارے کی۔ اللہ کی قسم حضرت حسن حسین اتنے حسین تھے، صحابہ فرماتے ہیں خدا کی قسم جب حضرت حسین قرآن پڑھتے تھے، پڑھتے تھے نہیں پڑھتے تھے جی، قرآن کے حافظ تھے نہیں تھے، آج یہ دیکھو شاہ صاحب کے کتنے مدارس ہیں پنڈی میں، منسیرا میں، فلاں، دن رات ہمیں قرآن کی سوچ ہے الحمدللہ، قرآن کی تلاوت، قرآن کا مدرسہ، یہ حافظوں کی بہار بیٹھی ہوئی ہے۔ حضرت حسین قرآن کے حافظ تھے نہیں تھے، حضرت حسن، ان کی والدہ حضرت علی المرتضیٰ، ہمارے مولانا توصیف صاحب ہیں ادھر، یہاں تو کم کم آتے ہیں، بوڑھے ہو گئے، کٹھے تقریریں کرتے ہیں، ان کا یہی ایک چیلنج ہوتا ہے، ملنگو تم کہتے ہو حسینی ہمیں، مولانا توصیف کہتے ہیں ساری کتابیں چھوڑو، حوالے ہمارے پاس، صرف قرآن میں فیصلہ ہوتا ہے، قرآن پر، علی بھی قرآن کا حافظ، میدان جنگ میں گھوڑے کے پشت پر حضرت علی نے قرآن ختم کیا، حضرت فاطمہ الزہرا نے چکی پیستے ہوئے قرآن ختم کیا، موت کے وقت حضرت فاطمہ الزہرا نے فرمایا گواہ ہو جاؤ اپنے گھر کے ایک ایک کونے میں، اتنے مہینوں میں فاطمہ الزہرا نے 4000 قرآن کا ختم کیا، حضرت حسین نے تہجد میں ایک رات میں 15 پارے قرآن پڑھے، حسن نے تہجد میں قرآن پڑھا۔ مولانا توصیف ہمیشہ چیلنج کرتے ہیں قرآن کی دولت اپنے گھروں میں مذہب میں تم دکھا دو، ہم تمہیں مان لیں گے، یہ اہل سنت کو شرف حاصل ہے، جیسے حسن حسین قرآن کے حافظ، ہمارے سنیوں کے ساتھ 7 سال کے بچے بھی قرآن کے حافظ ہوتے ہیں۔ ہے جی، ملنگوں کے پاس قرآن ہے، کبھی قرآن سنا ہے تم نے ان کا؟ آج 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 کل مجلسیں ہو رہی ہیں، وہ قرآن ایسے پڑھتے ہیں جیسے پرائے مردے پر بڑھیا بیٹھ کر روتی ہے نا، الحمدللہ رب العالمین، دیکھو جیسے قرآن کو گالی دے رہے ہو، یہ قاری بیٹھے پوچھو الحمد پر کوئی مد ہے، للہ پر کوئی مد ہے، رب العالمین پر مد ہے، بس یہ قرآن ہے ان کا، ہم قرآن نہیں پڑھتے۔ خیرپور میرس ایک شہر ہے سندھ میں، وہاں جب سنیوں نے چیلنج کیا، خیرپور میرس بڑا عجیب شہر ہے، مولانا جانتے وہاں کے کیا حالات ہیں، جب سنیوں نے چیلنج کیا تو شیعہ گئے ایک حافظ کے پاس، حافظ بھی عجیب قسم کے ہوتے ہیں، میں بھی ٹوٹا پھوٹا حافظ ہوں، وہ مارکا آپ پنڈی والے ہماری ملتانی زبان کچھ کچھ سمجھتے ہیں، کچھ کچھ پچھان تو بےچارے ویسے ہی فارغ ہیں، آپ کو سمجھتے ہیں؟ وہ میاں ساری سرائے کی زبان ہے، آدن شالا بندہ لندھا نہ ہوئے،
چلا لوسی نہ ہوئے بندہ لوسی. بعض حافظ لندے ہوتے ہیں لندے. ہاں جی ہاں جی آ جاؤ جی ہم حاضر ہیں. کس لیے بھائی؟ منجی ٹھکوا لو, کوئی شبینہ پڑھا لو, کوئی ختم پڑھا لو, کوئی کل شریف, کوئی چالیسواں شریف, کوئی گیارہویں شریف, کوئی بارہویں شریف, کوئی تیرہویں شریف, کوئی نواز شریف, کوئی فلاں شریف, کوئی فلاں خریف. یہ شریف ہے, جتنی بتتے ہیں سب کو شریف بنایا ہوا ہے. تو خیر پور میں ہر مہینے میں جاتا ہوں, خیر پور میرس میں. اب تو کم کم جاتا ہوں کیونکہ سندھ کے حالات ایسے ہیں, مغرب کے بعد آپ سندھ میں جائیں اور کار سمیت جائیں تو پھر کار سمیت آپ غائب, پھر قیامت میں ملاقات ہوگی, کار بھی غائب آپ بھی غائب ماشاء اللہ. پہلے بہت واضح کیے ادھر خیر پور میرس میں سنیوں نے چیلنج کیا, ملنگو اگر تم سچے ہو تو قرآن کا حافظ دکھاؤ اپنے مذہب میں. وہ ایک لوسی حافظ کے پاس گئے, خدا حافظوں کو لندھا نہ بنائے. یہ ایک عجیب بات ہو جائے گی. ملتان میں ہمارا دفتر ہے کرائے پر, تو میں رات کو کہیں سے قاری صاحب کے علاقے لیا سے واز کر کے آیا, رات کو سو گیا. صبح میں نماز پڑھ کے نیچے ٹہل رہا تھا تو ایک حافظ صاحب آئے, ناراض نہ ہونا کوئی بیٹھے ہو تو. ہمارا مالک مکان ہے نیازی صاحب خان صاحب, دستک دی بیل دی, وہ باہر نکلے. جی حافظ صاحب. اے جی بچوں کو اٹھا دینا ذرا میں قرآن پڑھا دوں. تو خان صاحب نے کہا آپ کو پتا نہیں ہے مول صاحب, رات کرکٹ کا بڑا کھیل تھا اور یہ مجاہد ہے نا آپ کے ملک میں, مجاہد اسلام حضرت مولانا عمران خان صاحب مدہ ذیل العالی. میں ایسے لوگوں کا نام ادب سے لیتا ہوں تاکہ حکومت پریشان نہ ہو جائے, کیونکہ یہی لوگ ہیں جنہوں نے ملک کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے. قوم کو روٹی میسر نہیں, کروڑوں روپیہ کرکٹ میں بہا جا رہا ہے, حکمرانوں کے عیاشی کا انتظام ہے. جناب رات بچوں نے کرکٹ دیکھی, کافی دیر تک کھیل چلتا رہا, وہ ٹی وی میں کرکٹ دیکھتے رہے. اب بچے سوئے ہوئے ہیں, پھر سکول کا ٹائم ہو جائے گا میرے خیال میں, کل پھر قرآن پڑھا دینا. اب میں دیکھ رہا تھا حافظ صاحب اپنا منہ لے کے جا رہے تھے, میں نے بلایا, میں نے کہا حافظ صاحب, حافظ صاحب آپ نے قرآن اسی لیے یاد کیا تھا, اپنی عزت بھی دیکھ لی, قرآن کی عزت بھی دیکھ لی. حافظ صاحب تو خدا کے سامنے کیا جواب دے گا؟ قرآن کا مجرم بن کے ثابت ہوگا؟ اس ملعون کے بچوں کو سرمایہ دار اور قرآن کے بے ادب کے بچوں کو دستک دے کر قرآن پڑھاتا ہے, قرآن اس کو نصیب ہوگا جس نے کرکٹ کے لیے بچوں کو قرآن سے محروم کرا دیا؟ حافظ صاحب تجھے روٹی نہیں ملتی, شرم نہیں آتی؟ حالانکہ قرآن تو وہ کتاب ہے, آنکھوں والے سینمائیں دیکھیں تو نابینا کو خدا قرآن کا خزانہ بنا دیتا ہے. ابھی شاہ صاحب کے مدرسے میں وضو کر رہا تھا, ایک نابینا بچہ میرے ساتھ آ رہا تھا, قرآن کی منزل بھی پڑھ رہا تھا, ٹوٹی پر وضو کی تیاری بھی کر رہا تھا. نابینوں کو بھی خدا نے قرآن کا خزانہ بنا دیا ہے. تو جناب میں یہ عرض کر رہا تھا, حضور نے فرمایا سر سے لے کر سینے تک جس نے مجھے دیکھنا ہو میرے حسین کو دیکھ لے, سینے سے لے کر پاؤں تک جس نے محمد کی صورت دیکھنی ہو وہ حسن کو دیکھ لے. صحابہ فرماتے ہیں جب دیوار کے پیچھے بیٹھ کر حضرت حسین قرآن پڑھتے تھے معلوم ہوتا تھا خود محمد عربی تلاوت فرما رہے ہیں. صحابہ فرماتے پیٹھ دے کر جب حسین بیٹھتے تھے معلوم ہوتا تھا محمد عربی تشریف فرما ہے. صحابہ فرماتے حسن حسین جب چلتے تھے حسن حسین کی رفتار سے بھی محمد عربی کی رفتار کی خوشبو آتی تھی. صحابہ فرماتے حسین جب بولتا تھا ہم چاہتے تھے حسین بولتا رہے معلوم ہوتا تھا محمد عربی بول رہے ہیں, گفتار سے بھی نان محمد کی گفتار کی خوشبو آتی تھی. اور صحابہ فرماتے حضرت حسین کی داڑھی مبارک, آپ بولے نا حضرت حسین کی. دیکھیے میں آپ کو تکلیف نہیں دوں گا, مجھے شاہ صاحب پہلے احساس دلا رہے تھے کہ آپ کو پتہ نہیں ہے راول پنڈی کے لوگ بڑے لوگ ہیں اور بڑے نازک مزاج ہیں, زیادہ دیر نہیں بیٹھ سکتے, ان کو نیند آ جاتی ہے. ہمیں تو نیند آتی نہیں کیونکہ مولوی لوہے کے آدمی ہوتے ہیں, چلتے رہتے ہیں, چھوڑو ان کو, یہ تو جو حلوے کھاتے ہیں. آپ تو میرے خیال حلوہ کھاتے ہی نہیں ہیں, صبح کو جو بازار میں حلوہ پکتا ہے سارا مولوی کھا جاتے ہیں. ہمیں آٹھ دس دن کے بعد ملتا نہیں ہے اور جناب یہ مارکا صبح کو اٹھتے ہیں منہ بعد میں دھوتے ہیں, کئی پلیٹیں تشتر حلوے کے پہلے ماشاءاللہ ختم ہو جاتے ہیں. لینے کے لیے جاؤ جی حلوہ پوری ختم ہو گئی. آج میں لاہور میں دیکھ رہا تھا دس دس آدمی ایک ایک تشتر پہ پڑے ہوئے تھے. میں نے کہا دیکھو فتویٰ مولوی پر ہے, مولوی حلوے کھاتے ہیں. ہمیں مہینے میں کبھی نصیب نہ ہو, یہ روزانہ سب ختم کر جاتے ہیں. تو آپ بڑے نازک لوگ ہیں, میں آپ کو تکلیف نہیں دوں گا, صرف میں پوچھ رہا ہوں حضرت حسن حسین کی داڑھی تھی نہیں تھی؟ بس آپ بولتے رہے میں آپ کو تکلیف نہیں دوں گا, بالکل میں وعدہ کرتا ہوں. پہلی دفعہ آیا اور پھر آپ کو یہ تکلیف دوں؟ ساری عبادت آسان ہے, داڑھی رکھنا بڑی مشکل ہے. لیکن آپ بولیں تو صحیح, نبی علیہ السلام کی داڑھی مبارک سب بولیں نا, تھی یا نہیں تھی؟ بلکہ یہ میرا اور واضح ہے, یہ موقع نہیں ہے, موضوع نہیں ہے, ورنہ میں بتا سکتا ہوں. میں حدیث کے قرآن کے مدرسے میں بیٹھا ہوں. جب نبی علیہ السلام معراج پر گئے, کہاں گئے؟ اللہ نے فرمایا فرشتو نہ پہلے کبھی میرے محمد عربی عرشوں پہ آئے نہ تم نے زیارت کی, آج میں نے تمہارے شوق پر اپنے محبوب کو عرشوں پہ بلایا, آؤ جی بھر کے میرے محبوب کو دیکھ لو. اب بخاری شریف کہتی ہے آسمان کے وہ فرشتے جنہوں نے نبی علیہ السلام کو نہیں دیکھا ہوا تھا, حضور کے حسن کو دیکھ کر فرشتوں کو ہوش نہ رہا,
ادھر چہرے مبارک کو دیکھتے ہیں, ادھر چہرے پر داڑھی مبارک کو. کہو نا, کہو نا. اور پھر میں بخاری شریف دکھا سکتا ہوں معراج کے باب میں, فرشتوں نے معراج کے موقع پر نبی علیہ السلام کی داڑھی مبارک کو دیکھ کر ایک ترانہ سنایا. ترانہ عربی میں حدیث میں ہے, وہ میں آپ کو سنا دوں نا. شاہ صاحب نے سنایا ہوگا, میں سنا دوں. نہیں نہیں بات سنو, میرے ساتھ نعت خان نہیں آیا کیونکہ آپ جلسوں کے اتنے عادی نہیں ہیں. نہیں نہیں بات سنو, میرے ساتھ نعت خان نہیں آیا کیونکہ آپ جلسوں کے اتنے عادی نہیں ہیں. ہمارے پنجاب میں تو بغیر نعت خان کے جلسہ قبول ہی نہیں ہوتا. سات نعت خان ایک مولوی, اور ایک ہمارے جھنگ کا نعت خان ہے, وہ تو جناب خطیب کی کیا چھات ہوتی ہے جو اس کی چھات ہوتی ہے. لوگ ہمیں اتنا نہیں سنتے جتنا اس کو سنتے ہیں. آپ تو صوفی سادے لوگ ہیں, باپ کی مہربانی ہے, دل کو جلسہ سنا, رات کو مسجد بھر دی. آپ کو پتہ نہیں ہمارے ہاں تو نعت خانوں کی بڑی مارکیٹ ہے. جلسے میں گیا, آپ حیران ہوں گے, میں نے دو گھنٹے قرآن پڑھا, لوگ روتے رہے, سبحان اللہ کہتے رہے. میرے نعت خان نے ایک نعت پڑھی, میری تقریر سن کر انہوں نے صرف 3 روپے سٹیج پر دیے. میرے نعت خان نے نعت پڑھی, اس کو 250 روپیہ سٹیج ملا, 250 روپیہ. جب ہم جلسے سے فارغ ہوئے میں نے کہا بات سن, میں تیری پٹائی کر دوں گا, جوتے ماروں گا, کل تو تقریر کرنا, میں نعت پڑھوں گا, کیونکہ نعت کی بڑی ویلو ہے. تجھے 250, مجھے 3 روپے, معلوم ہوا قوم نعتوں کی بڑی عاشق ہے. آپ کے یہاں نہیں, ہمارے حالات, ہاں نعت خان کو بڑا انعام ملتا ہے, بڑا اس کو جناب علی پیسے ملتے ہیں. تو میں شعر سنا رہا ہوں حدیث کا, اور ترانہ بھی فرشتوں کا جو حضور علیہ السلام کے حسن کو دیکھ کر فرشتوں نے پڑھا. میں آپ کو سنا دوں نا, لیکن میں باتیں مفت نہیں سناؤں گا. بات سنو, میں مفت نہیں سناؤں گا, میں مہمان ہوں, میں دیکھوں گا نبی کا عاشق کون ہے. عاشق ایک واقعہ مشہور ہے, ایک جلسہ ہو رہا تھا جیسے آپ کا جلسہ ہو رہا ہے, تو مداح رسول نعت خان نے نظم پڑھی نبی پاک کی, منقبت مدح توصیف تعریف کی. جب جلسہ ختم ہوا, آپ جیسے عاشق رسول بیٹھے تھے, جلسہ ختم ہونے کے بعد پوچھنے لگے, نعت خان صاحب یہ جو آپ نے نظم غزل کلام شعر پڑھے ہیں یہ کس کے ہیں؟ اس نے کہا مرزا بیدل, مرزا عبد القادر بیدل ایک شاعر ہے اصفہان میں, فارس میں رہتا ہے. کہنے لگے جی پتہ لکھ دیجئے ہمیں. اس نعت خان نے پتہ لکھ دیا, وہ ایسے عاشق رسول تھے, وفد بنایا, آٹا اٹھایا, سامان اٹھایا, جبے پہنے ہوئے, داڑیاں حسین, اللہ والے. انہوں نے کہا آپ تو عجیب لوگ ہیں, وہ تو شاعر ہے, گلیوں میں گھومتا پھرتا رہتا ہے, زیارت تو ولیوں کی ہوتی ہے, عالموں کی, بزرگوں کی, وہ نہ بزرگ ہے نہ نہیں بھائی نہیں, ہم نے راول پنڈی کے فلاں جلسے میں اس کی شان رسول کی لکھی ہوئی نظم سنی ہے. جس نے ہمارے نبی پاک کی ایسی تعریف کی ہے وہ تو عاشق ہے, جب تک زیارت نہیں کریں گے ہم آرام سے نہیں بیٹھیں گے, ہمیں بتاؤ. انہوں نے کہا چلو جی, ادھر تھا شاعر گھومتے پھرتے رہتے ہیں, گھومتے گھامتے آگے گئے تو وہ مرزا عبد القادر بیدل, وہ شاعر صاحب جو ہیں وہ حجام کی دکان پر بیٹھ کر داڑھی پر اس طرح پھرانے کی بالکل تیاری میں ہیں, اور ادھر سے 10-15 تبلیغی لوٹے بستر مسلح والے صوفی, السلام علیکم جناب, یہ آپ کے مرید ہیں, زیارت کے لیے آئے ہیں. اچھا میں تو بڑا آدمی بن گیا. انہوں نے کہا مرزا عبد القادر بے دل آپ ہیں؟ فرمایا بالکل. یہ نظم فلاں جلسے میں پڑھی گئی شان رسالت کی آپ نے لکھی؟ فرمایا بالکل. ان لوگوں نے کہا یار بڑے افسوس کی بات ہے, ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور چبانے کے, اور ہم نے تو کچھ اور سمجھا تھا, دیکھا تو کچھ اور, بڑا ظالم آدمی ہے تو. اس نے کہا آپ بڑے عجیب آدمی ہیں, میں نے آپ کو بلایا ہے, خود آئے ہو میری زیارت کے لیے اور مجھے کہتے ہو ظالم ہو, میں نے کیا ظلم کیا تمہارے اوپر, عجیب آدمی ہو تم. انہوں نے کہا ظلم یہ کیا, شیر چینی و چنا میں گوئی و ریش میں تراشی, پیارے محمد عربی کی مذہب میں شیر اتنے پیارے اور نبی کی سنت پہ اس طرح, پاک سنت پہ ناپاک اس طرح, یہ کیا. وہ بھی شاعر تھا, شاعروں کو جانتے ہیں نا آپ, آج وہ ویگن میں وہ لگا رہا تھا, میں پیتا ہوں شراب, پیتا ہوں میں شرابی, میرا پیو شرابی, میرا دادا شرابی. میں نے کہا مکالا مل تو شرابی ہے تو یہاں کیا کرنے آیا ہے, میں شرابی, خود کہہ رہا ہے میں شرابی. حکومت پہ اس پہ غصہ نہیں آیا, اس پہ پابندی نہیں لگائی کہ خود کہہ رہا ہے شرابی. یہ عجیب نعت خواں ہیں, یہ عجیب شاعر ہیں پاکستان کے, یہ قوال ہیں جی. مسجد ڈھا دے مندر ڈھا دے, اچھا مسجد ڈھا دے مندر ڈھا دے, ڈھا دے جو کچھ ڈھینڈائی, دل کسے دانا ڈھائی, دلا میں تیرا برہندائی. مسجد جب گرا دے گا دل نہیں گرے گی, کہتا مسجد گرا دے, اس پر کوئی پابندی نہیں. دوسرا پاکستان کا قوال کہتا ہے شراب پیتا ہوں. اچھا پھر پینا ہے تو مسجد میں بیٹھ کے پی, یا وہ جگہ بتا جہاں خدا نہیں. پینا ہے تو مسجد میں بیٹھ کے پی, حکومت کو کوئی ہوش نہیں آیا, یہ کیا کہہ رہا ہے, مسجد شراب پینے کی جگہ ہے. ایک مجاہد اٹھا کر لگا بکواس بند کر, پینا ہے تو کافر کے دل میں بیٹھ کے پی, پینا ہے تو مرزائی کے گھر میں بھی بیٹھ کے پی, پینا ہے تو ایمان بگاڑے میں بیٹھ کے پی, مسجد کی پی, مسجد پینے کی جا نہیں, پینا ہے تو کافر کے دل میں بیٹھ کے پی جہاں خدا نہیں.
یہ شہر بھی ایسے ہوتے ہیں نا. اس نے کہا شیر چنی و چنا میں گوئی, شیر اتنے پیارے داڑھی پہ اس طرح. اس نے کہا ریش میں تراشم دل کسے نہ میں خراشم, میں اپنی داڑھی منڈوا رہا ہوں کسی کا دل نہیں دکھا رہا ہوں, تمہیں کیا تکلیف ہوئی؟ میرے پنڈی کے دوستو حق گو حق لو گو لوگ ہوتے ہیں. انہوں نے کہا بات سن, ہم نے جلسے میں تیری نعت کلام سن کر اتنا سفر کیا, ہمارا دل توڑ دیا. ریش میں تراشم دل کسے نہ میں خراشم, بلے دل رسول اللہ میں خراشی. او شاعر اس کے رسول خالہ جی کا گھر نہیں, ہمارا دل تو دکھایا سو دکھایا, نبی کے اس کی نعت لکھ کر دعویٰ کر کے داڑھی منڈوا کر روضے میں محمد عربی کا دل دکھا رہا ہے. جب مہمانوں نے یہ بات کی نا تو جناب, ہاں ٹھیک ہے مہربانی میں بتاتا ہوں, جب مہمانوں نے یہ بات کی نا تو وہ شاعر کھڑا ہو گیا, آنکھوں سے آنسو شروع ہو گئے اور کہنے لگا بھائی حجام صاحب اس طرح روک دو. کہنے لگا مہمانوں میں معافی مانگتا ہوں, میری توبہ ہے. میری آپ بولے نا, میری توبہ. کس چیز سے؟ رکھنے سے. مول صاحب جو رکھ لیا بس یہ کافی ہے, آئندہ ایسے ہی ہے. بلکہ کس چیز سے توبہ ہے؟ اور پنڈی کے دوستو شاہ صاحب خود عظیم خطیب ہیں, ان کی موجودگی میں ایک میں جملہ کہتا ہوں, اللہ کی قسم اللہ کسی عابد کی عبادت پر, سخی کی سخاوت پر, زاہد کے زہد پر, قاری کی قرات پر, حاجی کے حج پر, متقی کے تقوی پر, ذکر والے کے ذکر پر, قاری کی تلاوت پر, ولی کی ریاضت پر, اللہ کسی بڑے عابد کی عبادت پر اتنا خوش نہیں ہوتا جتنا گناہگار کی توبہ پر اللہ کو خوشی ہوتی ہے. اس کی تفصیل میں جا سکتا ہوں. اس نے کہا میری توبہ ہے. میری کس چیز سے؟ بولیے نا بولیے نا. شاباش, میں آپ کو کہوں گا کچھ نہیں. دیکھو بہاولپور میں میرا ایک دوست ہے, وہ بڑا میرا مرید ہے. بعض احمق میرے بھی مرید ہیں. وہ احمق ہوئے اور کیا, میں ان کا پیر وہ میرے مرید. بس وہ افسر بھی ہے اور جناب محکمہ فوڈ کا 1500 تنخواہ لیتا ہے. بڑا مجھے مال وال کھلاتا ہے, ناشتہ ایسے کراتا ہے جیسے بہشت کی نعمتیں لاتا ہے, بڑے حلوے کئی قسم کے اور پتہ نہیں کیا. تو شادرا محلے میں رہتا ہے. ایک دفعہ میں جب ناشتہ کر کے جانے لگا, میں نے کہا ملک صاحب بات یہ ہے آج کے بعد میں تیری بیٹھک میں کوٹھی میں نہیں آؤں گا, تیری میری دوستی ختم ہے. کہنے لگا کیوں؟ میں نے کہا سارے محلے کو پتہ چل گیا اس کی یاری واز کرنے والے مولوی کے ساتھ ہے, تو روزانہ داڑھی پہ اس طرح پھراتا ہے, آپ اور میں کٹھے گھومتے ہیں, لوگ کہیں گے مولوی کھانے پینے کا. الذي